السلام علیکم، خوش آمدید کرتے ہیں آپ کو اپنے چینل ہیلتھ اینڈ بیوٹی کیئر میں۔ ناظرین، آج میں آپ سب کے لیے لے کر آیا ہوں ایک زبردست قسم کی ویڈیو۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، سردی کا موسم آنے والا ہے اور سردی کا موسم شروع ہوتے ہی بچوں اور بوڑھوں کو نزلہ، زکام، کھانسی، فلو اور گلے کی خراش شروع ہو جاتی ہے۔ آج میں آپ کو ان تمام بیماریوں کا انتہائی آسان اور مزیدار علاج بتانے والا ہوں۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی طرف۔ آپ کو اسکرین پر جو شربت نظر آ رہا ہے، اس کا نام مرحبا جوشاندہ سیرپ ہے۔ یہ بیش بہا قدرتی جڑی بوٹیوں کا مجموعہ ہے۔ یہ سیرپ عرصہ قدیم سے نزلہ، زکام اور کھانسی کے لیے بکثرت استعمال کی جاتی ہے۔ جوشاندہ سیرپ گلے کی خراش اور کھانسی کے لیے بے حد مفید ہے، بلغم کے اخراج میں معاون ہے، کھانسی کو ختم کرتا ہے، پھیپھڑوں کو انتہائی طاقت دیتا ہے۔ اس کا استعمال کرنا انتہائی آسان ہے۔ ناظرین، بڑوں کے لیے چائے کے 2 چمچ دن میں 3 مرتبہ استعمال کرائیں اور بچوں کے لیے چائے کا 1 چمچ دن میں 2 مرتبہ۔ ناظرین، اس کا باقاعدہ استعمال سے آپ کچھ ہی دنوں میں مکمل صحت یاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اگر مزید کسی بیماری کے بارے میں آپ پوچھنا چاہیں تو کامنٹ باکس میں مجھے بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کو تسلی بخش جواب دیتا رہوں گا۔ تب تک ملتے ہیں ناظرین اپنی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔